السلام علیکم. اللہ کے فضل کرم اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. آج کھل بنولا فی بوری 56 کلو حاصل پور میں 2600 سے 2650 ریٹ رہا. چشتیاں 2625 سے 2650, ہارون آباد 2575 سے 2600, بھاملہ گڑھ 2650 سے 75, بہاڑی 2600 سے 2650, فوٹ آباد 2650, برے والا 2650 سے 90, چچا ودنی 2650 سے 75, جھنگ 2500 سے 2550, سمندری 2650 سے 2700 روپے میں کام ہوا. کھل بنولا فی من 37.324 کلو کا ریٹ خانے وال میں 1760 روپے ریٹ بنا. ملتان 1750 سے 60 روپے میں کام ہوا. رحیم یار خان 1750 سے 1800, سادقہ آباد 1700 سے 1750, بھاولپور 1750 سے 1740, میاں والی 1775 سے 1800, ڈی جی خان 1740 سے 80, راجن پور 1750 سے 1800 روپے ریٹ رہا. اور سندھ میں مجموعی طور پر 1550 سے 1650 روپے میں کام ہوئے. کھل سرسوں حاصل پور میں 1450 روپے ریٹ رہا. چشتیاں 1400 ریٹ بنا. ہارون آباد 1400 سے 1450 ریٹ بنا. برے والا 1500 سے 1530, چچا وطنی 1350 اور ملتان میں 1400 سے 1500 روپے میں کام ہوئے. اگر بنولا کی بات کی جائے تو بنولا رحیم یار خان میں 1725 سے 75 روپے ریٹ بنا. سادقہ آباد 1700 سے 1750, بھاولپور بھی 1700 سے 1750, حاصل پور 1700, چشتیاں 1700 سے 1750, ہارون آباد 1700 سے 1750, راجن پور 1600 سے 1650, وہاڑی 1625, فوٹ آباد 1765, میاں والی 1675 سے 1700, برے والا 1650 سے 1700, چچا وطنی 1550 سے 1600, خانے وال 1800, جنگ 1600 سے 1680, ڈی جی خان 1600 سے 1650, سمندری 1600 سے 1650 اور فقیر والی میں 1725 سے 50 روپے ریٹ بنا. ڈیر کی گوڑکی میں 1740 سے 60 روپے ریٹ رہا. شاہ پور چاکر 1600 سے 1650, سنگڑ اور ٹنڈو آدم میں 1400 سے 1500, مہراپور اور روہڑی میں 1600 سے 1650, شہداد پور 1400 سے 1500, نواب شاہ 1600 سے 1650 اور سالے پٹ میں بھی 1600 سے 1650 ریٹ رہا. اگر بات کی جائے آئل کی تو آج رحیم یار خان میں بنولا آئل کا ریٹ 5300 رہا. سادقہ آباد 5300, بھاولپور 5300, حاصل پور 5250, برے والا 5300, ملتان 5270, جھنگ 5250, خانے وال 5270, سکھر 5250 اور حیدرآباد میں بھی بنولے کا ریٹ 5150 روپے ریٹ رہا. سرسوں آئل بورے والا میں 6000 روپے میں سیل ہوا. حیدرآباد 6000, سکھر 6025 اور ملتان میں 6000 روپے ریٹ رہا. سویابین آئل اور کنولا آئل ملتان کا ریٹ 5600 رہا. آر بی ڈی اور اولین کا ریٹ 5530 روپے ریٹ رہا آج کا.